बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद अख्तर अवान और एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। केपीके में एक तरफ तो तब्दीली के दावे किए जाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ फ्रॉड हुए हैं ये इमरान खान साहब के दौर में ही हुए हैं। तीनों फ्रॉड हमारे साथ उन्हीं के दौर में हुए हैं, उन्हीं के टाइम पे हुए हैं। उस टाइम हैं जो हमारे जितने भी हैं जो लोग हैं उनसे अपील है कि ये इस तरह के लोग हमारे जैसे लोग बेशुमार हैं जिनके साथ फ्रॉड हो रहे हैं। आखिर ये फ्रॉड हो क्यों रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? और मैं आपको इसके साथ एक और चीज़ ऐड करता जाऊँ। जितने यहाँ पे खानपुर तहसील में पटवारी आते हैं, तहसीलदार आते हैं, नायब तहसीलदार आते हैं और जो भी जितने भी यहाँ पे महकमा माल के हैं, इनके पीछे एक बहुत बड़ा माफिया है। ठीक है, ये लोग अपनी ट्रांसफरी इसलिए करवाते हैं, यहाँ पे इन्होंने करप्शन करनी होती है, इनका मेन मकसद करप्शन होता है। इन्होंने यहाँ पे आके नौकरियाँ नहीं करनी होती, इन्होंने करोड़ करोड़ 2-2 करोड़ रुपए की गाड़ियाँ रखी हुई हैं, वो सारी करप्शन का पैसा है, वो सारे बेकसूर बेगुनाह लोगों का पैसा है। और मेन मकसद ही इनका ये है कि हमने यहाँ पे खानपुर में आके करप्शन करनी है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा जो हिट लिस्ट पे है वो सदर भी है केपीके का, खानजादा खान है, मैं खुलेआम उसका नाम लेता हूँ। नासिर इकबाल पटवारी है, गुलाम मुर्तज़ा तहसीलदार नायब तहसीलदार था उस टाइम, अभी वो ट्रांसफ़र हो गया यहाँ से। इसके अलावा अफसर खान है तहसीलदार, वो भी यहाँ से ट्रांसफ़र हो गया। और जो एक और नायब तहसीलदार है ज़ाकिर रहमान, वो भी मानसेरे ट्रांसफ़र हुआ अभी रिसेंटली। तो ये सारे लोग उस टाइम हमारे फ्रॉड जो 3 फ्रॉड हमारे साथ हुए हैं उनमें शामिल था, 3 इंतकालों में ये सारे लोग शामिल थे। इसके अलावा बेतहाशा महकमा माल के मुलाजिम हैं जो यहाँ पे आके जो करप्शन करते हैं। और अभी भी जो मैंने आपको जावेद प्रॉपर्टी डीलर का नाम लिया, अभी भी अगर आप उसका जाके चेक करें तो उसकी 5-6 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है खानपुर में। वो कहाँ से है? वो सब बेगुनाह लोगों का पैसा मारा है, गरीब लोगों का उन्होंने पैसे खाए हैं, उनके साथ फ्रॉड किए हैं। और इनके साथ ये खानजादा मिलके, जावेद के साथ मिलके खानजादा जो है ये पूरे खानपुर तहसील में जो है ये गपले करते हैं। असल में मेरा ताल्लुक जो है खानपुर से है और मेरे नाना राजा अजीज़ अहमद खान, नवाब राजा अजीज़ अहमद खान बागपुटेरी के, मैं उनका नवासा हूँ। तो मेरा जो बेसिकली जो ताल्लुक है वो खानपुर से है। और खानपुर का गाँव मौजा जो बागपुटेरी है वहाँ से हम लोगों का ताल्लुक है। मेरी 7 बहनें हैं और मैं एक भाई हूँ। और वालदा जो है हमारी वो फोत हो गई हैं, नाना तो हमारे जो थे वो बहुत पहले फोत हो चुके थे। तो हमारे साथ जो खानपुर तहसील में जो फ्रॉड हुए हैं उसके बारे में जो है ना मैं कुछ अब बताना चाहता हूँ। जो मौजा खानपुर में जो हमारे साथ एक फ़्रॉड हुआ है 32 कनाल का, एक फ़्रॉड हुआ है हमारा मौजा बख्शाई में 10 कनाल का, और एक फ़्रॉड हुआ है हमारा दोबारा मौजा बख्शाई में जो वो 26 कनाल का। तो उस सिलसिले में जो है ना मैं अपना जो है ना ये बयान रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। और मेरी इसमें ना जो बयान रिकॉर्ड कराने का मकसद ये है कि जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उन तक हमारी बात पहुँचे कि जो हमारे साथ ये खानपुर तहसील रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है, महकमा माल जो है, जो उन लोगों ने जो हमारे साथ फ्रॉड किए हैं। अच्छा, क्या फ्रॉड किए हैं, किसने फ्रॉड किए हैं, किस तरह फ्रॉड हुए हैं, ये थोड़ी सी डिटेल नाजरीन को बताएं जो आपको इस वक्त देख रहे हैं। सही, हमारे साथ ये फ्रॉड हुआ है कि जो खानपुर जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है उनका रजिस्टर लेकर हमारे पास एक बंदा, पहले वो हमारे से रब्ता करता है टेलीफोन में, उसका नाम है मोहम्मद जावेद सन ऑफ अब्दुल अजीज़ उर्फ सूफी करती। उसका बेटा है ये जावेद, वो हमारे साथ टेलीफोन में रब्ता करते हैं मेरे साथ। मुझे कहता है कि आपकी जो है ना खानपुर में जो है 4 मरले जगह निकली है, उसमें जो है वो आप अगर सेल करना चाहते हैं तो हमें बताएं। मैं उससे डिटेल पूछता हूँ कौन सी जगह है, कहाँ पर है, वो हमें सारा समझाता है कि इस जगह वो एक कोई मतलब ऐसी जगह बताता है जिससे वो पता लगता है कि उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। तो वो मैं उस पर रजामंद हो जाता हूँ, वो हमारे से डील करता है, हम उसको पैसे जो हमें बताता है उस पर राजीमंद हो जाते हैं। अच्छा, कितने पैसे पे डील हुई है? वो कौन है, कोई प्रॉपर्टी डीलर है या वैसे कोई काम करने वाला है? जी, वो प्रॉपर्टी डीलर है, बेसिकली वो है मानसेरे का, लेकिन इधर खानपुर में रहता है और 40-45 साल से उसका बाप यहाँ पे रहा है। कोई ऑफिस वगैरह बना हुआ है खानपुर? नहीं, खानपुर में ऑफिस नहीं है, कोई ऑफिस मेरी नजर में नहीं है। 40-45 साल वहाँ पे प्रॉपर्टी का काम कर रहा है और बगैर ऑफिस के, तो फिर खानपुर के लोग क्यों उसके साथ? यही बात है कि जब मैंने उसका सारी डिटेल पता करवाई तो उसने मुझे धमकियां भी दिलवाई, जान से मारने की धमकियां दी लोगों के, जो हमारे जो उधर अजीज जो रहते हैं उनके खिलाफ। इसके अलावा उसने कहा कि आप जाओगे डीसी को, एसी को, किसी को भी एप्लीकेशन दोगे, मेरी बहनों को धमकियां दिलवा रहा है, जान से मारने की दे रहा है धमकियां। और इसके अलावा वो और भी जो है ना आते जाते वो हमें अभी तंग कर रहा है। अच्छा, धमकियां आपने प्रॉपर्टी सेल करने से पहले आपको दी हैं या प्रॉपर्टी सेल करने के बाद? प्रॉपर्टी सेल करने के बाद, जब हमें पता लगा ना, अब 2018 में उसने ये हमारे जो ज़मीन जो हमारे साथ फ्रॉड किया 2018 में किया है, तो उसके बाद हमें अभी 2020 में मई जून में मुझे आगे पता लगा, तो
اس کے بعد جب اس کو پتہ لگا یہ اب اے سی اور ڈپٹی کمشنر کے پاس جا کے اپلیکیشنز دے رہے ہیں, ان سے اپنی جو ہے وہ حق کی بات کر رہے ہیں, حق سچ کی بات کر رہے ہیں, تو اس کے بعد سے اس نے جو ہے نا ہمیں دھمکیاں دینا سٹارٹ کر دی. اور اس میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, محکمہ مال کے اس ٹائم 2018-19 میں جتنے تھے موزہ بخشائی اور موزہ خانپور میں جو پٹواری تھے, جو گرداور تھے, جو تحصیلدار تھے, نائب تحصیلدار تھے, وہ سارے اس سے ملے ہوئے تھے, یہ ان کو پیسے دیتا تھا. تو اس نے ہمارے ساتھ اس طرح فراڈ کیا. وہ اکیلا اس چیز میں انوالو, فرنٹ مین وہ تھا, وہ لے کر آتا تھا, وہ پرائیویٹ بندہ ہو کے ہمارے گھر جو ہے محکمہ مال کے رجسٹر لاتا تھا, ٹھیک ہے, آ کے سائن کرواتا تھا. جب میں اس سے پوچھتا تھا کہ آپ کے پاس محکمہ مال کا کوئی ریونیو ڈپارٹمنٹ کا کوئی بندہ نہیں ہے تمہارے ساتھ, تو آگے سے کہتا تھا یہ آپ کی زمین مرلے ہے, اس میں اس کی ضرورت نہیں ہے. پھر یہ کال ملاتا تھا, وہاں پہ بیٹھ کے میری بات کرواتا تھا, کہتا تھا یہ تحصیلدار صاحب ہیں, ان سے بات کرو, یہ ساری ڈیٹیل آپ کو سمجھائیں گے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ واقعی تحصیلدار ہوتے تھے یا کسی فیک بندے سے, بوگس بندے سے ہماری بات کرواتا تھا. اچھا, 4 مرلے کا آپ کا سودا ہو رہا تھا, تو 4 مرلے کے کتنے پیسے آپ کو دیے؟ 4 مرلے کے جو موزہ خانپور میں جو ہم نے اپنا 4 مرلے سیل کیا تھا, وہ بعد میں پتہ لگا 32 کنال ہے. اس نے ہمیں 4 مرلے کو جو 1 لاکھ روپے مجھے دیا تھا, اور باقی جو میری سسٹرز ہیں 4 سسٹرز ادھر پاکستان میں ہوتی ہے, ان کے جو ہے نا اس نے 50,000 روپے 3 کو دیے تھے, اور 47,000 جو ہے ایک سسٹر کو دیے تھے. ٹوٹل جو اماؤنٹ بنتی ہے 2,97,000 بنتی ہے. آپ یہاں پہ خانپور میں رہتے ہیں یا آؤٹ آف سٹی؟ نہیں, میں تو خانپور, میری جو برتھ بھی ہے وہ اسلام آباد کی ہے. خانپور میں میں نہیں, مطلب کسی رشتہ دار کی شادی یا کوئی اللہ نہ کرے کوئی فوتگی ہو جائے تو میں خانپور میں آتا ہوں. اس کے علاوہ خانپور میں رہا نہیں ہوں, نہ میں خانپور کے اتنے لوگوں کو جانتا ہوں. میں شروع سے اسلام آباد میں رہا ہوں, اور میری اسٹڈیز بھی اسلام آباد کی, سب کچھ اسلام آباد کا ہے. میری سسٹرز بھی جو ہے, میری مدر بھی ہیں, وہ اسلام آباد ہی رہی ہیں شروع سے. اچھا, ٹوٹل کتنی پیمنٹ جاوید نے آپ کو کی ہے؟ اس انتقال میں جو بعد میں جو 4 مرلے کا کیا کہ 32 کنال کا فراڈ کیا, وہ جو ٹوٹل پیمنٹ تھی وہ اس نے ہمیں 2,97,000 دی تھی اس 32 کنال کا فراڈ پہ. اور میں آپ کو اس کے ساتھ ایک اور چیز ایڈ کرتا جاؤں کہ اس میں جو ہوا ہے, اس 3 سسٹرز جو میری ہیں یہ خانپور, انہوں نے پہلے ان کے جعلی انگوٹھے لگائے. اس میں خانزادہ گرداور جو ابھی ہے وہ شامل تھا, وہ اس ٹائم خانپور کا پٹواری تھا, وہ شامل ہے. اچھا, کون سے حلقے کا تھا؟ خانزادہ خان جو ہیں اس وقت گردور ہیں, ان کے خلاف تو کافی کمپلین وغیرہ آئی ہیں. اس ٹائم کون سے حلقے پہ وہ پٹواری تھا؟ وہ اس ٹائم حلقہ خانپور کا پٹواری تھا, اور جو ہماری زمین ہے وہ بھی موزہ خانپور میں ہے. اس ٹائم اس نے فراڈ کیا, اس نے جعلی طور پہ اس بندے کو ہمارا انتقال بنا کے دیا, حالانکہ میں انتقال میں آیا بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. اس نے وہاں پہ ڈالا, سب کچھ ہمارے نام ڈالے, سب کچھ کیا. اور 3 بہنیں جو ہماری ہیں, ان کا نام جو ہے وہ اس انتقال میں لکھا ہوا ہے. ان کے نام انہوں نے جو ہے پہلے ان کے تھم امپریشن لگوائے. پھر اس کے بعد جب ان کو پتا چلا کہ یہ ریکارڈ نکلوانے کے لیے ادھر خانپور تحصیل میں آ رہے ہیں, تو خانزادہ گرداور جو قانون گو ہے, اس نے کیا کام کیا کہ اس نے پہلے 1 ہفتہ ہمیں ڈیلے کرتا رہا کہ آپ کل آنا, پرسوں آنا, میں آپ کو آپ کے انتقال دیتا ہوں, ٹھیک ہے. 1 ہفتے بعد اس نے ہمیں انتقال دیا, اور جب ہمارے سامنے انتقال آئے تو ہم نے انتقال کے جو ہے وہاں پہ تھم امپریشن اپنے سسٹرز کے مٹے ہوئے دیکھے. انہوں نے پراپر ٹیمپرنگ کی ہے اس پہ, مٹے ہوئے دیکھے. تو میں نے اس کو کہا, خانزادے کو کہا, مجھے اوریجنل دکھاؤ, میں دیکھنا چاہتا ہوں. تو اس نے مجھے پبلک ڈاکومنٹ جو اوریجنل تھا وہ نہیں دکھایا. اس کے ساتھ کافی وہاں پہ میری اور میری سسٹرز کی بحث ہوئی, اور کافی دیر کے بعد پھر جب ہم نے اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے مطالبہ کیا, ان کو میں نے وہاں پہ ٹیلی فون کیا وہاں پہ کھڑے ہو کے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ وہیں پہ رکیں, تو میں آ رہا ہوں. تو پھر اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی مہربانی سے ہم نے اوریجنل جو ہے وہاں پہ انتقال دیکھا, اور اسسٹنٹ کمشنر صاحب اس چیز کے گواہ ہیں کہ اس میں ٹیمپرنگ ہوئی ہے. انہوں نے مجھے خود بولا تھا کہ اس میں ٹیمپرنگ ہوئی ہے. پتہ لگا یہ ہمارے ساتھ 3 فراڈ ہوئے ہیں. ایک موزہ خانپور میں ہوا, 2 موزہ بخشائی میں ہوئے. موزہ بخشائی میں ایک 10 کنال کا ہوا, ایک 26 کنال کا ہوا. یہ جب ہمیں پتہ لگا ہمارے ساتھ فراڈ ہوئے ہیں, تو ہم نے جا کے ڈپٹی کمشنر صاحب کو اپلیکیشن دی, اور عادل ایوب صاحب نے ہمیں اس ٹائم بڑا کوآپریٹ کیا. تو ڈی سی صاحب نے بھی ہمیں بڑا کوآپریٹ کیا, جو ہمارے ابھی جو ہے ندیم ناصر صاحب ہیں, انہوں نے بڑا ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا. ابھی انہوں نے انکوائری کی, جو ڈی سی صاحب اسسٹنٹ کمشنر صاحب جو ہیں عادل ایوب صاحب, ان کو انہوں نے انکوائری آفیسر لگایا. انہوں نے انکوائری جو ہے وہ 90 to 95% جو ہے ہمارے فیور میں دی ہے. لیکن ابھی یہ جو انکوائری مزید جو ہے آگے چل رہی ہے, ہمارا کیس کمشنر ہزارہ کے پاس انہوں نے سینڈ کیا ہوا ہے ڈپٹی کمشنر صاحب نے, کیونکہ نائب تحصیلدار اور تحصیلدار صاحب کا یہ کہتے ہیں کہ اس کی پاورز ہمارے پاس نہیں ہے, ہم ان کو کوئی سزا نہیں سنا. دوسری بار تحریک انصاف کی KPK میں آ رہی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں آپ مطمئن ہیں محکمہ نہیں, بلکہ الٹا یہ تھا کہ ہمارے ساتھ یہ جو فراڈ ہوئے ہیں یہ عمران خان صاحب کے دور میں ہی ہوئے ہیں. تینوں فراڈ ہمارے ساتھ انہی کے دور میں ہوئے ہیں, انہی کے ٹائم پہ ہوئے ہیں. اس ٹائم نواز شریف لوگ چلے گئے تھے, ان کا جو ٹائم ختم ہو چکا تھا. تو میرا تو یہ ہے کہ بالکل بھی یہاں پہ تبدیلی نہیں آئی, کوئی تبدیلی نہیں آئی, کوئی نیا پاکستان نہیں آیا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے. تحریک انصاف کی حکومت ایک طرف تو دعوے کرتی ہے کہ ہم تبدیلی لے کے آئے اور بہتری لے کے آئے اور کمپیوٹرائز سسٹم لے کے آئے,